الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر عبادت صرف اور صرف اس رب ذوال جلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے آخری نبی و رسول ہیں، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو انتھک کوشش اور بے مثال قربانیوں کے ذریعے، اور سب سے پہلے خود کو اس دین کا عملی نمونہ بنا کر ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اپنے دین کے سبھی معاملات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنائیں، آپ کی پیروی کریں، آپ کے نقش قدم پر چلیں، اور اپنی اس دنیا کو بھی اچھا کریں، اور اپنے آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی حاصل کر سکیں. حاضری کے جو آپ، ابھی دو دن قبل ہم لوگ عید الاضحیٰ منا کر فارغ ہوئے. جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سال حج کی توفیق دی، وہ ابھی بھی حج کے ارکان ادا کرنے میں باقی ماندہ جو ارکان ہیں ان کے ادا کرنے میں مصروف ہیں. یہ دونوں کی دونوں عبادتیں
چاہے وہ اللہ کے راہ میں قربانی دینے یا جانور قربان کرنے کی عبادت ہو، یا حج بیت اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت گھر کی طرف سفر کر کے جانا، اور وہاں اسلامی شریعت کے پانچ ارکان میں سے اہم رکن حج کو ادا کرنا ہو، آپ سبھی جانتے ہیں کہ ان دونوں کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت، آپ کی سیرت اور آپ کے گھرانے سے بہت ہی زیادہ گہرا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو امتیاز بخشا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے، انبیاء علیہم السلام کی زندگی میں کبھی ایسی کوئی مثال آپ کو مل پا رہی تھی جو حضرت ابراہیم کی طرح نوازے گئے ہوں۔ سیرت ابراہیم علیہ السلام میں میرے اور آپ کے لیے کیا سبق ملتا ہے اگر ہم اس نقطۂ نظر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو پڑھنا شروع کریں گے تو بہت ساری باتیں میرے اور آپ کے مطلب کی ہیں، بہت ساری باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اور آپ کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں رکھی۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا، پھر ہم نے آپ کی طرف یہ وحی بھیجی کہ ان اتبع ملۃ ابراہیم، کہ آپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں۔ حنیفہ وہ ابراہیم جو ہر طرف سے رخ پھیر کر اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے والے تھے، یہ اللہ تعالیٰ کا بھی خاص طور پہ حکم ہے کہ حضرت ابراہیم کی ملت کی پیروی کی جائے، اس لیے کہ ان کی ملت کی پیروی میں ہماری دین، ہمارا دین بھی ہے، ہماری دنیا بھی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت جیسے میں نے کہا کہ بہت سارے سبق میرے اور آپ کے لیے اپنی زندگی میں رکھتی، لیکن آج آپ کے سامنے میں ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے صرف ایک پہلو کو ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، ہم نے دنیا بھی انہیں اچھی عطا کی ہے اور آخرت میں بھی وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں میں شمار کیے جائیں گے۔ سادہ الفاظ میں، آسان الفاظ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت ایسی مثالی شخصیت ہے جو دنیا میں بھی کامیاب ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ضمن کے نام ہوگی۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی اللہ تعالیٰ نے پہچان بتائی کہ دنیا بھی اللہ نے ان کو اچھی دی اور آخرت میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے منتخب اور مقرر بندوں میں ہوں گے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ دوسرے الفاظ میں یہی سے میری اور آپ کی زندگی کے لیے ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے، اور وہ سبق یہ ہے کہ ابراہیم جیسی اگر زندگی میری اور آپ کی ہونے لگ جائے، ابراہیم کی ملت کی پیروی کرنے والے ہم اور آپ ہو جائیں، ابراہیم علیہ السلام کے طرز پر اپنی زندگی کو گزارنے والے بن جائیں، تو اس دنیا کے اندر جیسے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو دنیا اچھی عطا فرمائی، آخرت اللہ تعالیٰ اچھی دینے کا وعدہ فرما رہے ہیں، میری اور آپ کی دنیا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی کریں گے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کامیابی سے ہم کنار کریں گے۔ یہ سیرت ابراہیم علیہ السلام کا بہت ہی عظیم پیغام ہے۔ بھائیو آج آپ بتاؤ، ایک انسان کی اور خاص طور پہ مسلمان کی اگر خواہشات کیا ہیں، اس کی ساری خواہشات کا خلاصہ اگر ہم دیکھنا چاہیں تو کیا ہوگا؟ بہت سے اللہ کے نیک بندے ایسے ہوں گے جو یہ کہیں گے دنیا جیسی کی ملی، جیسی بھی ملی، اچھی ملی، بری ملی، بہت ملی، کم ملی، ہم بہت زیادہ نوازے گئے یا تھوڑا بہت دیا گیا، لیکن آخرت میری اچھی ہو جائے۔ اور اگر کوئی آدمی اللہ کا بندہ ایسے ہوگا تو کوئی اور بندہ کیا کہے گا؟ زیادہ سے زیادہ یہ کہے گا کہ مجھے اللہ تعالیٰ دنیا بھی اچھی دے، مجھے آخرت بھی اللہ تعالیٰ اچھی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایسے لوگوں کا تذکرہ کہا کہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ، وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا بھی اچھی عطا کر، وفی الآخرۃ حسنۃ، اور آخرت میں بھی ہمیں اچھائی عطا کر، دنیا بھی اچھی ملے، آخرت بھی اچھی ملے۔
ایک مسلمان کی زندگی کی تمام خواہشات کا خلاصہ اس کی ساری جدوجہد، ساری محنت، ساری کوشش، اس کی اپنی ساری کی ساری تب و لاؤ، جو بھی وہ کرتا ہے اس کا خلاصہ اگر آپ تلاش کر کے دیکھیں، ایک مسلمان زیادہ سے زیادہ یہی چاہتا ہے کہ مجھے دنیا بھی مل جائے اچھی ملے، آخرت بھی مل جائے اور اچھی ملے، یہی تو چاہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں دنیا بھی اچھی ملے اور تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری آخرت بھی اچھی ہو جائے، سمجھ جائے، تو ہونا کیا چاہیے؟ تمہیں ابراہیم کی سیرت سے یہ سبق لینا چاہیے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو کیا جیسے کیا، اپنی زندگی میں اسی طرز کو اپناؤ، اسی طریقے کو اپناؤ، اسی نہج پر اپنی زندگی گزارو تاکہ تمہیں بھی دنیا اچھی ملے، تمہاری آخرت بھی سمجھ جائے. بھائیوں، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ملنے والا یہ جو سبق ہے، یہ سبق جب ہماری اپنی زندگی کے مقصد سے ٹکراتا ہے، بلکہ میل کھاتا ہے، بلکہ عین وہی مقصد نظر آتا ہے کہ دنیا بھی اللہ ہماری اچھی کر دے، آخرت بھی مجھ کو اور آپ کو مل جائے، تو پھر سارا طریقہ یہی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ معاملہ رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اور قوانین کو بجا لانے میں جس قسم کی فرما برداری کا ثبوت دیا، وہی طرز میری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا تذکرہ کرتے ہوئے اور ان کی شخصیت کا تعارف کرواتے ہوئے قرآن مجید میں فرمایا، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. ایمان کے ساتھ شرک سے بچتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سب سے بڑا کارنامہ یہ تھا کہ قانتا للہ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار. ابراہیم موحد تھے، لیکن ایسے موحد تھے کہ جن کی توحید کا ان کی اپنی عملی زندگی میں اثر تھا. موحد تھے، توحید والے تھے، لیکن کیسی توحید جو صرف زبان میں نہیں تھی، ایک ایسی توحید حضرت ابراہیم کے اندر تھی، اللہ تعالیٰ سے ایسا گہرا رشتہ تھا کہ اس توحید کا سیدھا اثر ان کی اپنی عملی زندگی پر تھا. وہ جتنی توحید اپنے اندر رکھتے تھے اتنی ہی زیادہ فرما برداری ان کی زندگی میں نظر آتی تھی. معاف کیجیے گا، آج ہماری اور آپ کی زندگی کا ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ توحید جسے ہم اور آپ کہتے ہیں، اللہ کا فضل و کرم ہے اس حد تک کم از کم کہ ہم شرک سے ڈرتے ہیں، شرک سے بچتے ہیں، شرک کا نام سن کر ہم خود بھی اپنے آپ کے لیے خوف محسوس کرتے ہیں، اپنے گھر بار کے لیے خوف محسوس کرتے ہیں. لیکن جو سچی توحید ہوتی ہے، جو خالص توحید ہوتی ہے، جو پوری توحید ہوتی ہے، جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ درجے کی توحید ہوتی ہے، وہ توحید صرف شرک سے بچنے کی حد تک نہیں، وہ توحید اس درجے تک ہو کہ شرک سے بچنے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری پر بھی ہمیں ابھارے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری تک بھی مجھ کو اور آپ کو لے جائے. رب سے ایسی محبت، صرف اللہ تعالیٰ سے محبت کرو کہ اس محبت جیسی کوئی اور محبت نہ ہو. رب کی توحید، رب سے محبت، ایسی محبت کرو کہ وہ محبت یا اس محبت کا کوئی حصہ غیر اللہ کو نہ ملنے پائے. لیکن یہ توحید اس قدر زیادہ اگر میرے اور آپ کے اندر ہے اللہ تعالیٰ کی محبت، تو وہ اتنی محبت ہونی چاہیے کہ اس محبت کے زیر اثر پھر ہم اپنی محبوبات، اپنی مرغوبات، اپنی پسندیدہ چیزیں بھی وہی منتخب کریں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ کا جو خوف ہے میرے اور آپ کے دل کے اندر اس درجے کا ہونا چاہیے کہ وہ خوف کسی اور کے لیے میرے اور آپ کے دل میں نہ ہو. لیکن وہی اسی توحید کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ یہ خوف اس قدر زیادہ میرے اور آپ کے دل کے اندر ہو کہ زندگی کی کسی معاملے میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے ہم گھبرا جائیں، ہم ڈر جائیں. اللہ تعالیٰ کا خوف میرے اور آپ کے اعمال پہ حکم کرنے والا، حکومت کرنے والا، اللہ تعالیٰ کی بندگی کی طرف لے جانے والا ہو. ہم اللہ تعالیٰ سے اگر امید رکھتے ہیں، یہ کمال توحید ہے کہ بندہ ساری امیدوں کا مرکز صرف اللہ تعالیٰ کو بنائے، کہے کہ میرے سارے نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ، میری ہر خواہش، میری ہر آرزو کی تکمیل اگر کوئی کر سکتا ہے تو رب ذوالجلال. اور اس عقیدے کا اثر اتنا ہو کہ پھر ہم اپنے نفع و نقصان کی تلاش بھی صرف اللہ تعالیٰ کی بندگی میں کریں، نفع و نقصان کی تلاش کے اللہ کی بندگی میں کریں، کوئی اور چیز مجھ پر اور آپ پر حکومت کرنے والی، اثر انداز ہونے والی نہ ہو.
یہ توحید ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہ جو موحد تھے اور ایسی توحید رکھتے تھے کہ اس توحید نے انہیں پل پل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرما بردار بنا کر رکھا تھا. قانتا للہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار تھے. اور آج آپ کے سامنے میں یہ بات رکھوں کہ ہمارا اور آپ کا معاملہ اصل میں یہی ہے کہ ہم اور آپ فرما برداری کے معاملے کے پیچھے رہ جاتے ہیں. میری اور آپ کی زندگی کا بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم مانتے بہت کچھ ہیں لیکن اس ماننے کا اثر میری اور آپ کی عملی زندگی میں دکھائی نہیں دیتا. یہ دکھائی دیتا ہے تو بہت کم, بہت تھوڑا, بہت ہی قلیل مقدار میں نظر آتا ہے. وہ جو کمال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں دکھتا ہے کہ اللہ کی توحید کچھ ایسے دن میں رج بس نہیں تھی کہ ساری توحید کا اثر ان کی عملی زندگی میں دکھائی دیتا تھا, اسی کی کمی میری اور آپ کی زندگی میں. اب آپ بتائیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا تعارف کرواتے ہوئے یہ بات کہی کہ وہ قانتا للہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہوئے, تو اللہ نے ان کو دنیا بھی اچھی دی اور آخرت بھی اچھی دی. تو ہم اور آپ اگر فرما برداری میں چوک جائیں, فرما برداری کے معاملے میں پیچھے رہ جائیں, تو پھر اچھی دنیا اور اچھی آخرت کی امید ہم کیسے اللہ تعالیٰ کے پاس کر سکتے. یہی اصل میں آج مجھ کو اور آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے سبق لینا چاہیے. بھائیو یاد رکھو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مسئلہ بہت ہی صاف الفاظ میں بیان کر دیا کہ تمہاری فرما برداری ہی اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دنیا اچھی ملنے اور آخرت اچھے ملنے کی ضمانت ہے. تمہیں دنیا اچھی چاہیے, تمہیں آخرت اچھی چاہیے, دونوں ملیں گی, لیکن کب؟ جب تم پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرما بردار بنا کر پیش کرو. قرآن مجید کی جو آیت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایمان والا ہونے کے بعد کوئی بھی مرد یا کوئی بھی عورت ایمان والا ہونے کے ساتھ ساتھ اگر عمل صالح کرے, بات وہی کہ ایمان ایسا کہ جو ایمان آدمی کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں باندھے رکھے, ایمان اور عمل صالح ساتھ ساتھ اس آدمی کے اندر ہو, تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ آخرت کی تشبیہ دے گی؟ کہا نہیں. آخرت کے وعدے سے پہلے اللہ نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ہم اسے ضرور اچھی زندگی دلائیں گے, اچھی زندگی ہم دیں گے, یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. آگے کہا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ, کہا کہ پھر دنیا کے بعد آخرت میں بھی ان کے جو عمل تھے ان کا بہتر سے بہتر بدلہ دیں گے, یا ان کے جو نیک عمل تھے ان کا بدلہ ہم دیں گے, یہ اللہ نے کہا. لیکن آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے دنیا کا وعدہ فرمایا ہے. بھائیو یہ بات آپ سمجھیں, بہت بڑی تعداد مسلمانوں میں ایسی ہے ان کی نظر میں دین آخرت کا معاملہ ہے, ان کی نظر میں دین آخرت کا معاملہ ہے, ان کی نظر میں دین لینے سے آخرت ملتی اور وہ سمجھتے صرف آخرت ملتی. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کے اندر. قرآن مجید کی آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو تم اگر ایمان اور عمل صالح کا پیکر بن جاؤ, تمہاری زندگی میں ایمان اور عمل صالح اگر آ جائے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت سے پہلے تمہیں دنیا اچھی عطا کر رہا ہے. اور مثال آپ حضرت ابراہیم کی دیکھ لیں, اللہ نے کہا وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, ہم نے دنیا ابراہیم کو بڑی اچھی دی, دنیا ہم نے ابراہیم کو بڑی اچھی دی, وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور آخرت میں بھی وہ اچھے لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے نیک اور صالح بندوں میں شمار ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات بیان فرمائی. اور جو آج ایک بہت بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے فرما برداری کی راہ کو اپنے آپ کے لیے مشکل بنا لیا ہے اور فرما برداری کی راہ میں پیچھے رہ کر ہم نے اپنے ہاتھوں اپنی دنیا خراب کی, ہم نے اپنے ہاتھوں اپنی دنیا خراب کی ہے, اور اپنے ہی ہاتھوں ہم اور آپ اپنی آخرت برباد کرنے کی راہ پر چل نکلے. اللہ رحم فرمائے ہمارے حال پر. جب ہم پلٹ کر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی راہ پر آئیں گے تبھی میرا اور آپ کا اس دنیا میں بھلا ہوگا, تبھی اس دنیا کے اندر ہم سب کے ساتھ اچھا ہوگا. آج آپ دیکھیے ہر آدمی الا ماشاء اللہ ہر آدمی تقریباً کسی نہ کسی بات کو لے کر پریشان ہے. کسی آدمی کو اپنی شخصی زندگی میں پریشانی, کوئی آدمی اپنے گھریلو مسائل کو لے کر پریشان ہے, کوئی آدمی اپنی تجارت اور کاروبار کو لے کر پریشان ہے, کوئی آدمی کچھ نہیں تو کم از کم بحیثیت قوم مسلمان اس ملک کے اندر جیسے حالات ہو رہے ہیں ان کو لے کر آدمی پریشان ہے.
دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو رہا, ان سب کو لے کر پریشان ہے. ان سب جگہ پہ ہر آدمی کہیں نہ کہیں پریشان ہے. شاید کوئی آدمی ہو جو کہہ سکے کہ میں اطمینان کی زندگی جی رہا ہوں. اتنی پریشانیاں ہیں, اس کا پیچھے سبب کیا ہے؟ سبب یہی ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات بیان فرمائی, کہا نسوا فنسیہم. کچھ لوگ ایسے تھے جو اللہ تعالیٰ کو بھول گئے, کچھ لوگ ایسے تھے جو اللہ تعالیٰ کو بھول گئے, فنسیہم, تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو بھلا دیا. ہم اللہ تعالیٰ کو اگر بھول گئے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھلا دیں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں نظر انداز کر دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی فرض نہیں. آپ جانتے ہیں میری اور آپ کی جو عبادت ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی فرض نہیں. اللہ تعالیٰ نے عبادت کا حکم دیا, لیکن اسی عبادت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو تم میں کہ اول آخر, لو ان اولکم وآخرکم وانسکم وجنکم كانوا على اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد ذلك في ملک شیئا. اللہ نے فرمایا کہ لوگوں سنو, تم میں کا جو پہلا انسان حضرت آدم اور سب سے آخری انسان جو قیامت سے پہلے آخری پیدا ہو سکتا ہے, سب کے سب اکٹھا ہونا ہے اور مل کر سب کے سب ایک متقی انسان کا, ایک تقوی والے انسان کا جو کمال ہوتا ہے اس درجے کے متقی بن جائے. اور صرف انسان نہیں, دوسری مکلف مخلوق جنوں کی ہے, سارے کے سارے جن بھی مل کر اس درجے کے کمال کا تقوی رکھنے والے ہو جائیں, مزاد اللہ کرنی خود کی شکا, تمہارے ایمان والا تقوی والا ہو جانے سے تم سب کے ٹھیک ہو جانے سے میری بادشاہت میں کسی قسم کا اضافہ نہیں ہوتا. اور یہ بھی اللہ نے کہا کہ لوگوں سنو, لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم كانوا على افجر قلب ورجل واحد منکم ما نقص ذلك من ملک شیئا. اس کے برعکس سارے کے سارے انسان, پہلے انسان سے آخری انسان تک سارے کے سارے جن جو مکلف مخلوق ہیں وہ بھی پورے کے پورے مل کر, تم سب مل کر دنیا میں برے سے برے انسان کی جو مثال ہوتی ہے اس مثال کے مطابق ہو جائیں, اتنے برے ہو جائیں, میری بادشاہت میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے گی. بھائی میری اور آپ کی فرما برداری, میری اور آپ کی نافرمانی سے رب کو کچھ فرق پڑنے والا نہیں, فرق میرا اور آپ کا پڑے گا. اسی لیے اللہ نے فرمایا نسوا اللہ فنسیہم, یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو بھول گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے بھلا دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ بھی انہیں بھول گئے. اللہ تعالیٰ نے انہیں وہی معاملہ کیا کہ تم نے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ کیا اللہ نے تمہارے ساتھ وہی معاملہ کیا. سبب کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ قرآن کی دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وجہ تکون کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم, ایمان والوں تم لوگوں جیسے مت ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ کو بھول گئے. فانساهم انفسهم, تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خود ان کے اپنے نفسوں سے غافل کر دیا, بھلا دیا. وہ رب کو تو بھولے تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے آپ کو بھولنے بھلانے پہ مجبور کر دیا. اور یہ بہت سادہ سبق ہے, رب کو جتنا ہم اور آپ یاد رکھیں گے رب ہمارا اتنا ہی خیال رکھیں گے. رب عز و جل سے ہمیں جتنا چاہیے ہمیں اتنا اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنا چاہیے اور اتنا ہی اللہ تعالیٰ سے جڑنا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح اصول بتا دیا ہے کہ میری اور آپ کی دنیا اچھی ہوگی اور آخرت بھی اچھی ہوگی اسی قدر جس قدر زیادہ ابراہیم علیہ السلام کے درد پر قانیتا للہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بن کر ہم اور آپ زندگی گزار سکیں. دیکھیں یہ فرما برداری کا جو معاملہ ہے, اس معاملے میں ایک اور مثال بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کی ہے, وہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے حالات میں بالکل فٹ بیٹھتی ہے, بالکل اس سے مطابقت رکھتی ہے, بالکل اس سے موافقت کرتی ہے. سورہ حج میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ آیت مدینہ ہجرت کے زمانے میں جب لوگ ساری دنیا سے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے اس وقت نازل ہوئی. اللہ نے اس آیت میں ایک مسئلہ بیان کیا, کچھ لوگ یہ کرتے تھے وہ مدینہ ہجرت کر کے آتے. آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے آئے تو پہلے پہل کسی بھی علاقے میں اسلام قبول کرنے والے پر فرض تھا کہ وہ ہجرت کر کے مدینہ آئے. وہ ہجرت کر کے مدینہ آئے اس پر ضروری تھا, فتح مکہ تک مکہ فتح ہونے تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کر کے بھی جانا اس کے اسلام کے قبول کیے جانے کے لیے ضروری تھا. تو اب کیا ہوتا تھا, مدینہ کے اطراف و اکناف کے کچھ لوگ اسلام قبول کر کے مدینہ آتے اور مدینہ آنے کے بعد مدینہ میں اس نیت کے ساتھ رکے رہتے کہ بھی نیا نیا اسلام ہم قبول کیے,
نیا دین ہم نے اپنایا ہے. اب دیکھیں گے اس دین کو قبول کرنے کے بعد اگر ہمارا فائدہ ہوتا ہے, فائدہ کیسے ہوتا ہے, تاکہ یہاں آنے کے بعد ہماری صحت بن جائے, یہاں آنے کے بعد ہمارے جانور کو پھلنے پھولنے لگے, اس لیے کہ ہم قبول کیے تو ہم کو دنیا اچھی ہونی چاہیے, ہمیں ملنا چاہیے سب کچھ. اگر ہماری دنیا اچھی ہو جاتی ہے جس میں نبی مطمئن ہو کر اسلام پر باہر ملے گا وہی آفاقت ہوگی اتنا, لیکن اللہ تعالیٰ ایسے کسی بندے کو آزمائش میں ڈال دیتے کہ اسلام قبول کر کے آنے کے بعد جیسے بہت سارے صحابہ کا معاملہ ہوا کہ مدینہ آنے کے ساتھ بیمار ہو جائے کرتے ہیں, مدینہ آنے کے ساتھ بیمار ہو جاتے ہیں, حضرت ابو بکر بیمار ہو گئے, حضرت بلال بیمار ہو گئے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے آزمائش بنایا کچھ لوگوں کے لیے, اگر کچھ لوگوں کو آزمائش میں اللہ نے مبتلا کیا کوئی بھی کسی بھی قسم کا نقصان دیکھتے انسان ادا اعلیٰ وجہ لوگ یہ کہتے بھائی اس دین پر عمل کرنے کا کوئی فائدہ تو نظر نہیں آ رہا ہے, پھر کیوں خامخواہ اس دین پر ہے, چلو واپس پلٹ کر چلے جائیں. وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت فائدے اور نقصان کے معیار پہ اتر کر کرتے تھے, کون سا فائدہ اور نقصان, جو مادی فائدہ, جو دنیا کا فائدہ, جو اپنے مطلب کی بات تھی, جو ان کی نظر میں فائدہ تھا اس کو معیار بنا کر عبادت کرتے تھے. نتیجہ کیا ہوتا, دنیا کا فائدہ ہوتا اپنا لیتے, یوں کہیے کہ میٹھا میٹھا ہوتا تو ہم سب کھاتے, اگر اچھا فائدہ ہوتا تو خوب لوٹتے, لیکن اگر کہیں اللہ تعالیٰ آزمانے کے رس سے کسی قسم کی صورت حال سے تو نیاز کرتے الٹے قدم واپس چلے جایا کرتے. اللہ نے فرمایا خسرت دنیا والآخرہ, جس آدمی کی چال یہ تھی, جن لوگوں کا انداز یہ تھا, جن لوگوں کا طریقہ یہ تھا, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی دنیا بھی برباد کر دی, اپنی آخرت بھی برباد کر دی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے وعدہ یہ کیا تو فرما برداری کرو کہ میں دنیا بھی اچھی دوں گا آخرت بھی دوں گا. وقتی طور پہ آزمائے جانے کو تم نے اگر آزمائش نہ سمجھ کر وہی حاصل سمجھ لیا تو تم نے غلطی کی, اور پلٹ کر تم سمجھتے ہو کہ دنیا بچانے کے نہیں, خسرت دنیا والآخرہ, تم نے اپنی دنیا کو بھی گنوا لیا, تم نے اپنی آخرت کو بھی برباد کر لیا. بھائیو یہ مزاج ہے ہم میں سے بہت سارے لوگوں کا. اج آپ دیکھیے ہم لوگ مزاجی مسلمان, اور بڑی تعداد ایسے بھائیوں کی ہے جو مزاجی مسلمان ہیں, بہت سارے ایسے جن کو ہم سلیکٹو کہتے ہیں, منتخب واقعی طور پہ طے کرتے ہیں کہ مجھے دین کے کتنے حصے پہ عمل کرنا ہے. ایک مزاج ہم نے بنا لیا کہ مجھے اتنی باتوں پہ عمل کرنا ہے بس, اس کے بعد میں مطمئن ہوں. دین کا بھی لمبا حصہ اسلامی شریعت کے اندر دین کی بنیادیں ہیں, پھر اس کے بعد دین کی واجبات ہیں, اور دین کے واجبات کے بعد مستحب درجے کے اعمال ہیں, اور زندگی اسی کا نام ہے کہ آج کی بنیادوں سے شروع کر کے واجبات کو مکمل کرے, اور واجبات کے بعد مستحب درجے کے اعمال میں آگے بڑھنے سے اور مزید آگے بڑھنے کی کوشش کرے. اس طرح ہوگا یہ کہ بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی گندگی کا کمال ملے گا, اور جب بندہ کمال کی طرف جائے گا اللہ تعالیٰ دنیا میں مالا مال کریں گے, آخرت میں روانگی کی ہونا چاہیے. لیکن کچھ لوگوں کا طریقہ کیا ہوتا ہے, وہ سلیکٹو ہیں, وہ منتخب چیزوں پہ عمل کرنے والے ہیں, وہ فرما برداری کا معیار بھی اپنے طور پہ طے کرتے ہیں. وہ یہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام بہت سارے ہیں لیکن میں بس اتنا کر سکتا ہوں, اس سے زیادہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. بھائیوں یہ وہی طرز عمل ہے جو ان لوگوں کا تھا جو ہجرت کر کے آ کے دیکھتے تھے کہ دین پہ عمل کرنے میں اگر فائدہ ہے تو ہم باقی رہیں گے, اور اگر دنیا کا کوئی نقصان ہو رہا ہے کسی آزمائش میں مبتلا کیے جا رہے ہیں چھوڑ چھاڑ کر بھاگ جاتے, واپس پلٹ جاتے, لوٹ جایا کرتے تھے. اللہ نے فرمایا خسرت دنیا والآخرہ, جن کا یہ طرز عمل ہوگا وہ سمجھتے ہوں گے ہم اپنی دنیا اچھی کر لے گئے, لیکن سب یہ ہے کہ وہ اپنی آخرت بھی برباد کر لے گئے, اور آخرت سے پہلے خسرت دنیا, اپنی دنیا بھی برباد کر لے گئے. اور آگے اللہ نے کہا کہ یہی تو اصل میں نقصان ہے, جو آج کی دنیا بھی گنوا لے اپنی آخرت بھی گنوا لے, دنیا میں بھی رب کے انعامات کا مستحق نہ بن پائے, آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کا مستحق نہ بن پائے, اس سے بڑا خسارہ, اس سے بڑا گھاٹا اور کیا ہو سکتا ہے. بھائیو پیغام میں آپ کو کیا دینا چاہتا ہوں, سیرت ابراہیم علیہ السلام کا سب سے بڑا سبق مجھ اور آپ کو جو مل سکتا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو دنیا بھی اچھی دی, ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے آخرت بھی اچھی دی, دنیا بھی بڑی اچھی ملی آخرت بھی اچھی ملی. دنیا کیسے اچھی ملی آپ دیکھیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام و السلام کی جو مختلف آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ نے گزارا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا, پہلے تو یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام و السلام کی قوم میں ایمان نہیں لایا, کوئی ایمان نہیں لایا حضرت ابراہیم پر, پہلے سے ابتدا میں پہلے پر کوئی ایمان نہیں لایا, حتیٰ کہ حضرت ابراہیم کو یہ دنیا اپنا اپنی بستی اپنا گھر بار چھوڑ کے ہجرت کرنی پڑی. لیکن انتقال کرنے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہ بشارت دے دی کہ ابراہیم تمہاری پیروی ان لوگوں نے نہیں کی جنہیں تمہیں چند لوگوں نے بعد میں کی ہوگی, لیکن یہ مسئلہ یاد رکھنا
میں تمہارے بعد جتنے بھی انبیاء آئے گی وہ تیری ہی ذریت میں آئے گی. اس طرح یہ ہوگا کہ ایمان لانے والے جتنے ہوں گے تیری ذریت میں آنے والے انبیاء کی پیروی کرنے والے ہی ایمان والے ہوں گے، ورنہ کوئی اور ایمان والا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں خوشخبری حضرت ابراہیم کو سنائی، بیٹے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹا نہیں دیا، اولاد نہیں دی، 80 سال کی عمر تک آزمایا، لیکن 80 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو حضرت اسماعیل دیے، پھر حضرت اسحاق دیے، دو دو بیٹے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے، اور دونوں کے دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی بنایا. سبحان اللہ. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ وقت کے طور پہ آزماتے ضرور ہیں، لیکن جو فرما برداری کی راہ پہ جمع رہتا ہے اسے اللہ دنیا اچھی دے دے، وہ بیٹوں سے محروم 80 سال کی عمر تک. لیکن پھر اللہ نے بیٹے دیے تو ایسے بیٹے دیے کہ دونوں کے دونوں نبی تھے، اور نہ صرف یہ کہ نبی تھے، ایک حضرت اسحاق ان کی اولاد میں حضرت ابراہیم کے بعد سے لے کے اللہ کے نبی سے پہلے تک آنے والے سارے انبیاء حضرت اسحاق کی اولاد میں ہوئے، اور حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل کے بعد خاتم النبیین پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا، آگ میں پھینکا جا رہا تھا، جلنے والی بات تھی، لیکن فرما برداری کی راہ پہ چڑھے رہے تو اللہ نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ٹھنڈا ہونے کا حکم دیا، نہ صرف یہ کہ بچا لیا، دنیا رہتی دنیا تک یاد رکھے گی وہ کون تھا جس کو آگ بھی جلا نہ سکی. لوگ ایک ساتھ کہیں گے وہ ابراہیم علیہ السلام پہ، اللہ تعالیٰ نے کتنا نام حضرت ابراہیم کو عطا فرمایا. آپ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اور شخصیت کو، اللہ تعالیٰ نے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا، بڑے مشکل امتحان تھا، لیکن فرما برداری کی راہ پہ جمے رہے تو کیا ہوا، بیٹے کا بیٹا باقی رہ گیا، بیٹا ذبح نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ نے بچا لیا بیٹے کو، لیکن ایک دمبا ذبح کروا کے، ایک جانور ذبح کروا کے اللہ تعالیٰ نے اسے ایک سنت جاریہ بنا دیا، ہمیشہ کی سنت بنا دیا. آج بھی ہم اور آپ ہر سال جب عید کی مناسبت آتی ہے کتنی مرتبہ حضرت ابراہیم کے کارناموں کو یاد کرتے ہیں، اور کتنی تاریخ کے کلمات کہتے ہیں، کس قدر زیادہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہم نے دعائیہ کلمات پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی دنیا اچھی کی. آپ دیکھتے جاؤ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اور ان کی بیوی حضرت حاجر، جن کو حاجرہ ہم کہتے ہیں، حضرت حاجر یا حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل، ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا مکے کی اس سرزمین میں چھوڑ کر آؤ جہاں جینے کا کوئی سامان نہیں، زندگی کا کوئی سہارا نہیں، نہ دانا ہے، نہ پانی ہے، نہ جایا ہے، نہ کچھ، صحرا ہے بالکل، موت آتی کی آنکھوں کے سامنے نظر آتی، اگر یہاں بے یار مددگار رہ گیا، لنے کا چھوڑنے کا حکم ہے چھوڑنا ہے، حضرت ابراہیم نے چھوڑ دیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی فرما برداری کا بدلہ یہ دیا کہ حضرت ابراہیم کی زندگی ہی میں وہاں ایک ایسا شہر بسایا کہ جہاں دنیا کے سارے پھل پہنچتے ہیں، ہمارا تو بھول نہیں چاہیے، ہر چیز کی عمدہ چیز اللہ تعالیٰ وہاں پہنچاتے اور لوگوں کے دل بھی، حضرت ابراہیم کا زمانہ گزر گئے، لیکن آج بھی جو بھی مسلمان ہوتا ہے اس کے دل میں یہ تمنا اور آج جو رہتی ہے تو مکہ ضرور جائے، جا کے حج بیت اللہ کرے. اللہ تعالیٰ نے دنیا حضرت ابراہیم کو اچھی، اس سے بہتر دنیا آپ کو کیا چاہیے، اور آخرت کو اللہ تعالیٰ اچھی کریں گے، اللہ تعالیٰ فرما برداروں کے لیے ہی آخرت رکھے، اس لیے کہ دنیا کبھی کسی فرما بردار کا پورا پورا حق نہیں دے سکتی، عزت دے سکتی ہے، تعریف کر سکتی ہے، دو چار باتیں اچھی کہہ سکتی ہے، لیکن ایک نیک بندے کی نیکی کا حقیقی بندہ تو اسے آخرت ہی نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ نے کہا وہ بھی حضرت ابراہیم کو اللہ نے عطا فرمایا. بھائیو سبق کیا ملتا ہے، سبق یہ ملتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا اچھی دی، آخرت اچھی دی، سب اچھی دی ان کی فرما برداری کی وجہ سے. آج ہم اور آپ اپنی دنیا اچھی کرنے کی بڑی فکر میں لگے رہتے ہیں، اور اس کا سب سے آسان راستہ کیا ہے، جو سمجھتے ہیں دین سے جتنے زیادہ آزاد ہو کر کوشش کریں گے دنیا اتنی اچھی ملے گی. ہم سمجھدار ہیں یا نادان ہیں، ہم سمجھدار ہیں کہ نا سمجھ ہیں، آپ اندازہ لگائیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم دنیا بھی اچھی دیں گے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فرما برداری کی راہ سے جتنا فرار اختیار کریں گے، جتنی دوری اختیار کریں گے، اتنی ہی دنیا اچھی ملے گی، نہیں ملے گی. ہم جسے اچھی سمجھتے ہیں وہ اچھی دنیا نہیں. آدمی کی زندگی میں پیسہ آ جائے، ہاتھ میں پیسہ آ جائے، لیکن دل سے چہروں سکون نکل جائے، ایسی زندگی کا کیا فائدہ، استعمال میں کیا فائدہ.
آدمی کے پاس مال و دولت آ جائے لیکن اولاد جو ہے نافرمان ہو جائے. حضرت ابراہیم کے سامنے حضرت اسماعیل کا جو درد تھا وہ کہہ رہے تھے کہ اے ابو شان اور جناب ابراہیم ما تمر آپ کو جو حکم ہوا ہے آپ کر گزریے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. پیسہ ہاتھ میں آ جائے, دنیا کما لے, عہدہ آ جائے, منصب آ جائے, مقام آ جائے, لیکن اولاد سر پر چھوڑ جائے تو آپ کی دنیا کہاں کما لے. زندگی میں جو ہے سکون ہو, اولاد ہو اور اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہو, بیوی ہو, فرما بردار ہو, رشتے دار ہو, محبت کرنے والے ہو, سماج ہو لیکن آپ کی عزت کرنے والا ہو. دنیا سے آپ جائیں لوگ آپ کے جانے پہ افسوس کریں, اور آپ دنیا میں رہیں لوگ آپ کے موجود رہنے کو اپنے لیے نعمت سمجھیں. یہ تو اصل زندگی, اصل زندگی بہتر زندگی جو مل سکتی ہے اس میں پیسہ نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیسہ بھی دینے کی بات کی اور اس کے ساتھ ساتھ اچھی زندگی کا جو صحیح تصور ہے وہ اچھی زندگی کو چلانے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا. بھائیو پیغام میں جو آج کے خطبے میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں وہ بس یہی بات ہے اور آخری بات یہی ہے میری کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی سیرت میں بہت سارے پیغام رکھے, بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی, بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی. سیرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑی باریکی سے اگر آپ پڑھیں گے بنا مبالغہ ہفتوں آپ کو پر جمعہ کے اندر یہ بات دیکھ سکتے ہیں کہ ابراہیم کی سیرت میں کیا کیا پہلو اللہ تعالیٰ نے رکھا. لیکن آج کے اختتام کی جو بات میں نے آپ کے لیے منتخب کی وہ یہی کہ اللہ نے حضرت ابراہیم کے بارے میں ایک بات کہی کہ وہ فرما بردار تھے, اور آگے اللہ نے کہا کہ ہم نے نتیجے میں کیا کیا, دنیا بھی اچھی تھی, آخرت بھی اچھی تھی. اب ہم بھی یہی چاہتے ہیں, ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمیں دنیا بھی اچھی ملے, ہمیں آخرت بھی اچھی ملے. تو بہت سادہ طریقہ ابراہیم کی سیرت سے مجھ کو راہ کو ملتا ہے کہ فرما بردار بن جاؤ, فرما بردار بن جاؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے والے بن جاؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والے بن جاؤ. رب راضی ہوگا دنیا بڑی اچھی اللہ تعالیٰ دے گا, رب راضی ہوگا اللہ تعالیٰ آخرت میں کامیابی سے ہم کے نام کرے گا. میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا پیروکار بنائے, ابراہیم علیہ السلام کے زندگی سے جو سبق اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو لینے کا حکم دیا ہے اسوا بنانے کی جو تعلیم اللہ نے دی ہے اسے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما برداری کی راہ پہ ہمیں جمائے رکھے, ثابت قدم رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کی اچھی دے اور آخرت اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے اچھی دے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کا قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.